کا سلسلہ بدستور جاری ہے. پولیس کی جانب سے لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کروانے کے سخت اقدامات ہیں. اس سلسلے میں ڈی پی او شیخوپورہ غازی صلاح الدین نے بھی اچانک شہر کا سرپرائز دورہ کیا. سخت اقدامات کیے گئے ہیں. ڈی پی او شیخوپورہ غازی صلاح الدین نے بھی شہر کا اچانک سرپرائز وزٹ کیا اور پولیس کی کارکردگی کا جائزہ لیا. اس موقع پر ڈی پی او شیخوپورہ غازی صلاح الدین کا یہ کہنا تھا کہ شہریوں کو ملک وبا سے محفوظ رکھنے کے لیے حکومت کی دی گئی ہدایات پر سختی سے عمل درآمد کا سلسلہ جاری رہے گا. کہ حکومت پنجاب نے دفعہ 144 کے تحت مختلف پابندیاں عائد کر رکھی ہیں جن کا مقصد یہی ہے کہ کرونا وائرس کی مہلک وبا سے لوگوں کو اور شہریوں کو بچایا جائے. اس سلسلے میں آج خانقاہ ڈوگرہ کا دورہ کیا ہے. یہاں پر پولیس نے بہترین اور تسلی بخش انتظامات کر رکھے ہیں. بازاروں میں، تجارتی مراکز میں، روڈز پر، ہر جگہ پر جو ہے وہ حکومت کی ہدایات پر عمل کروایا جا رہا ہے. لاک ڈاؤن کے بعد یہاں پولیس اپنی زندگیوں کی پرواہ